मेरे दिन की शुरुआत होती है शाम 6 बजे के बाद। जी हाँ, आपको ये जानकर हैरत होगी लेकिन ये हकीकत है कि जब मैं जॉब से वापस आती हूँ तो फ़ौरी तौर पर घर के कामों को सँभालना पॉसिबल नहीं होता और शाम 6 बजे के बाद मैंने अपने आप को थोड़ा-सा एनर्जेटिक करने के बाद पूरे घर की रूटीन को दोबारा से बहाल करना होता है। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ये आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं बहुत ही खूबसूरत से बुकेज़ फूल। अच्छा, फूलों को देखकर ना एक इतने ताज़गी और खुशगवारी का एहसास होता है ना। ऐसे लगता है कि जैसे एक खुशी, एक मासूमियत, मोहब्बत और मतलब एक इंसान को एनर्जी देते हैं ये फूल। तो फूल जो थे ये मेरी बेटी ने सुबह स्कूल लेके जाने थे, इनके स्कूल में कोई फंक्शन था तो टीचर ने इनके ज़िम्मे लगाया हुआ था कि, और बच्चे आपको पता है ना एक्साइटेडली हमेशा टीचर के सामने खुद ही अपने आप को बूस्ट कर रहे होते हैं कि अगर वो उन्होंने ना भी कहा हो तो बच्चे कहते हैं कि नहीं हम ही आपके लिए ये ले आएँगे। तो मैं आपको अपनी रूटीन के बारे में बता रही थी कि मैं जब जॉब से वापस आती हूँ ना तो उसके बाद खाना खाने के बाद थोड़ी देर के लिए मैंने रेस्ट करना होता है। और वो रेस्ट भी बस इतना सा होता है कि एक कप चाय का पी लिया, और अगर टाइम मिल गया या बच्चों ने इजाज़त दे दी, इजाज़त का मतलब ये है कि भाई बच्चे अगर अपने किसी काम में बिज़ी हैं तो थोड़ी देर के लिए बस लेट लिया, आराम कर लिया। उसके बाद मैं ख़ुद को बूस्ट करने की कोशिश करती हूँ कि किसी तरीके से अब मैं उठूँ और अब मैं घर के काम को सँभालूँ। इतनी देर में मग़रिब का टाइम हो जाता है और बस मग़रिब की नमाज़ पढ़ने के बाद से लेकर रात गए तक जो है ना वो दौड़ लगाने का टाइम होता है। तो मेरी सबसे पहले कोशिश ये होती है कि मैं बच्चों के लिए ना रात का खाना प्रिपेयर कर लूँ। बच्चों का आमतौर पर ये होता है कि खाना मैं दिन में ही बनाती हूँ क्योंकि खाना रात में बनाती हूँ क्योंकि दिन को ना फिर ये होता है कि चलो जो रात का लेफ़्ट ओवर होता है वो दिन में चल जाता है। तो इसके अलावा ये कि आज क्या पकाएँ? जो एक ऐसा सवाल है जो कि सबसे ज़्यादा ना जिसे कहते हैं इसका जवाब भी मुश्किल है और ये सबसे ज़्यादा तवज्जो माँगने वाला सवाल है। तो इसी तरह से फिर बस ये होता है कि बच्चों को राज़ी करने के लिए ना एक ही तरह के आइटम्स को मुख्तलिफ़ तरीके से बना के पेश कर दिया जाता है। तो आज मैं ये सोच रही थी कि मैंने तकरीबन एक किस्म के ये पकौड़े ही हैं लेकिन बेसिकली ना ये मंचूरियन टाइप डिश है जिसमें चिकन की बजाय ये एग पकौड़े इस्तेमाल हुए हैं। और इसमें मैंने ये किया था कि एग से 3 एग्स लिए थे, उनको बॉयल कर लिया और उसके बाद जैसे बेसन का मसाला बनाते हैं उसी तरह बेसन में जो ज़रूरत के मसाले होते हैं वो डालकर उसमें ये बॉयल एग डाल दिए और फिर इसको पानी डालकर थिक कर लिया। अच्छा, साथ में ये भी बताऊँ कि वीडियो बनाना एक तरफ़ और वॉइस ओवर करना एक तरफ़। मुझे वॉइस ओवर का काम इतना ज़्यादा मुश्किल लगता है और इसकी सिर्फ़ एक रीज़न है कि उसमें ना आपको वो प्राइवेसी वाला माहौल नहीं मिल रहा होता। क्योंकि बाहर से ना कोई बच्चों की आवाज़, खेलने की आवाज़, किसी के आने-जाने की आवाज़ आ ही रही होती है। चलिए, बहरहाल ये मैंने इसके ऐसे पकौड़े बना लिए थे। उसके बाद मैंने वेजिटेबल्स ले ली, 2 या 3 वेजिटेबल्स इसमें इस्तेमाल होती हैं। हमारे घर में आमतौर पर टमाटर जो है ना वो फ्रीज़ हुए होते हैं, तो वरना मेरी कोशिश तो यही थी कि मैं टमाटर को भी क्यूब की शेप में काट लूँ, लेकिन क्योंकि वो अवेलेबल नहीं थे तो मैंने टमाटर का पेस्ट बना लिया। इसके अलावा हरी मिर्च और प्याज को मैंने क्यूब काट लिए हैं और ऑयल में थोड़ा-सा लहसुन डालकर और उसमें ये वेजिटेबल्स डाल दिए हैं। साथ में मैंने तीनों सॉस डाल दी हैं, चिली सॉस, सोया सॉस और सिरका, और इसके बाद हरी मिर्चें भी डाल दी हैं और केचप भी ऐड कर दिया है। तो मैंने क्योंकि ये बच्चों के लिए बनाना था इसलिए मैं वेजिटेबल्स को ना थोड़ा-सा ज़्यादा यानी चूल्हे पे टाइम दिया है। अगर नॉर्मली तो वैसे वेजिटेबल्स को हल्का-सा फ्राई करके फ़ौरन से उसमें आप ये पकौड़े ऐड कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा-सा उसको गला लिया था क्योंकि बच्चे जो हैं वो शौक से नहीं खाते। फिर जब ये इस तरह इसमें ऐड कर दिया था तो फिर इसको थोड़ी देर के लिए बस ढक दिया ताकि थोड़े ये सॉफ्ट हो जाएँ। और अगर आप चाहें तो इसमें मज़ीद ऊपर केचप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला क्योंकि फिर इस तरह बच्चों को भी केचप ज़्यादा ख़राब करता है। और ये फिर ना बन के तैयार हो गया था इनका रात का खाना। उसके बाद बारी आ जाती है जनाब अपने रूम को सेट करने की, क्योंकि जब बच्चे भी स्कूल चले जाते हैं और जब स्कूल से वापस आते हैं तो वो अपने ड्रेस वगैरह जो है ना, यूनिफ़ॉर्म सब कुछ ऐसे ही रूम में फेंक देते हैं। तो अब क्योंकि बच्चे हैं, अब समझाने के बावजूद भी वो इस चीज़ को भी नहीं समझ पा रहे। और छोटी बेटी मेरी क्योंकि प्ले ग्रुप में पढ़ती है तो उसने मेरी तरह ना रोज़ कलर्ड कपड़ों में ही जाना होता है, तो उसके और मेरे डेली के जो ड्रेसेस डिज़ाइन करने होते हैं ना, ये भी एक अलग ही समझे एक टेंशन ही होती है। तो बस रात में फिर ये होता है कि बच्चों का यूनिफ़ॉर्म भी वॉश कर लिया और उसके बाद जैसे बच्चों ने चीज़ें फैलाई होती हैं रूम में तो उनको भी एक दफ़ा समेट लिया।
تو روم کی کلیننگ کرنے کے بعد کبھی-کبھی یہ ہوتا ہے کہ میں روم میں سے جھاڑو لگا دیتی ہوں، ورنہ اکثر ایسے ہی ہوتا ہے کہ بس اس کو ایک دفعہ نا سمیٹ لیا چیزوں کو۔ پھر جیسے کہ ونٹر سیزن سٹارٹ ہے تو ساتھ میں کپڑوں کی خریداری کا، اس کی سلائی کا بھی تھا، تو یہ بچیوں کے لیے نا میں نے لیا تھا۔ ان کی بلکہ دادی اماں لے کر آئی تھیں۔ یہ ہے کھدر میں نا ان کا دونوں بڑی بچیوں کا بن جائے گا، آل اوور میں ہے، یعنی ٹراؤزر بھی سیم یہی ہوگا۔ تو اس کو میں نے شرنک کر کے ڈال دیا تھا، اور اب میرا یہ تھا کہ میں نا اس کے ساتھ کوئی شٹل لیس وغیرہ میچ کر کے تو پھر یہ میں اسٹچنگ کے لیے دے دوں گی۔ تو یہ بھی اسی طرح روم میں کپڑے بکھرے پڑے تھے۔ اس کے بعد باری آ جاتی ہے جناب آج کیا پہنیں۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ آج کیا پکائیں، ایک بہت ہی سوال ایسا ہے کہ جس کی بہت سوچنے کے بعد سمجھ آتی ہے۔ اسی طرح سے اب جو آج کل کا موسم ہے نا، اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ اب اس سیزن میں کون سے ڈریسز جو ہے نا وہ پہنے جائیں، اسپیشلی وہ لیڈیز جنہوں نے جاب کے لیے جانا ہوتا ہے نا، پھر ظاہر ہے جاب کی ریکوائرمنٹس بھی اور ہوتی ہیں۔ تو میں نے اپنا یہ ایک ریشمی اسٹف میں نکال لیا تھا۔ یہ تھوڑا بروشے اسٹائل ہے، اور لیکن ویسے یہ جو ہے نا یہ نہ تو گرمی میں پہنا جائے گا، نہ ونٹر میں پہنا جائے گا، اور نہ یہ نا جیسے ہلکی پھلکی اگر ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے تب بھی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ریشمی کپڑے نہیں پہنے جاتے، کیونکہ وہ زیادہ لائٹ ہوتے ہیں۔ تو پھر یہ اس طرح کا موسم تھا کہ تھوڑی آج کل دھوپ بھی ہے لیکن ہلکی پھلکی ٹھنڈک ہے، تو یہ پھر میں نے نکال لیا تھا اپنا ڈریس، اور ساتھ میں اس کے نا شمو سلک کا ہی ٹراؤزر ہے، اور یہ نا اس کے اوپر لیس وغیرہ بھی لگی ہوئی ہے۔ یہ میری شادی کا ڈریس ہے۔ اچھا، کچھ ڈریسز ایسے ہوتے ہیں نا جن کو ہم پورے سال میں صرف ایک دن پہنتے ہیں، اور یہ بھی انہیں ڈریسز میں سے ہی ایک ڈریس ہے۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ اب جب ہم پہنیں گے نا تو بعد میں اگر ایک دفعہ بھی ٹھنڈی ہوا چل جائے گی نا تو بس پھر یہ پہننے کے قابل نہیں رہے گا۔ تو میں نے اسی لیے اس ڈریس کو نکالا تھا، اور پھر میں نے یہ سوچا کہ میں اس کو رات میں ہی پریس کر دیتی ہوں، کیونکہ صبح میں پھر اگین ارلی اٹھنا ہوتا ہے، اور کبھی ٹائم ہوتا ہے اور کبھی ٹائم نہیں ہوتا۔ اچھا، اکثر ہم یہ کہتے ہیں نا کہ سردیوں میں سستی کو کیسے دور بھگائیں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں نا وہ ہماری سستی کو خود ہی دور بھگا دیتی ہیں، کیونکہ ہمارے اوپر بینگ اے مدر اتنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں نا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں بستر سے نکلنا پڑتا ہے، ہمیں ٹھنڈے پانی کا بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، جیسے بچوں کو واش کروانا، پھر کپڑے ان کے ارینج کرنا، اور ان کے لیے کھانا بنانا، پھر جیسے گھر کی ذمہ داری ہے اگر سر پہ تو ہسبینڈ کی یا گھر کے باقی افراد کی، تو سستی جو ہے نا وہ ان خواتین کے نزدیک میرا خیال ہے آنے سے بھی ڈرتی ہوگی کہ جس کے بارے میں پتہ ہوگا کہ بھائی اس پہ تو آلریڈی اتنی ذمہ داریاں ہیں، تو اس بیچاری سے ہم نے کیا لینا دینا ہے۔ تو اسی لیے نا سستی کو ویسے دور بھگانے کے بہت اچھے طریقے بھی ہیں، میں اپنی بہنوں کی بہت اچھی دیکھتی ہوں ویڈیوز، اس میں انہوں نے بتایا ہوتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر تو آپ گھر پر ہیں نا تو پھر آپ شاید سستی کا مظاہرہ کر جاتے ہوں گے، لیکن اگر آپ نے صبح اٹھ کر جاب کے لیے نکلنا ہے اور پھر گھر آ کر بھی آپ نے گھر کو سنبھالنا ہے، یعنی آپ ایٹ اے ٹائم ورکنگ وومن اور ہاؤس وائف دونوں کا ہی رول پلے کر رہی ہیں، تو پھر سستی جو ہے نا وہ آپ کے قریب آتی ہی نہیں ہے، آنے سے ہی ڈرتی ہے کہ بھئی اس کے پاس جا کے ہم نے کیا کرنا ہے، یہ تو ابھی اس نے اپنے کام ظاہر ہے سنبھالنے ہی ہیں۔ تو بس میرا بھی یہی حال ہے کہ تھوڑی ہی دیر ریسٹ کرنے کے بعد، وہ بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا نا انرجی دینے کے لیے، اس کو ریسٹ تو نہیں کہیں گے، تھوڑی سی، اور پھر دن اتنے زیادہ چھوٹے ہو گئے ہیں نا کہ بھئی ہوتا ہے نا کہ چلیں پہلے جیسے تھوڑا سا موسم کھلا تھا نا کہ اگر آپ نے جاب سے آنے کے بعد ایٹ لیسٹ آپ کو ہاف آور مل جاتا تھا کہ تھوڑا لیٹ لیا یا تھوڑا اپنے آپ کو ایزی فیل کروا لیا، لیکن اب ایسا نہیں ہے، دن اتنے زیادہ چھوٹے ہو گئے ہیں، اور پھر وہ کام تو اسی طرح، اپنی ذمہ داریاں تو ہیں، تو اس لیے نا بس اللہ کی ذات کا شکر ہے کہ چل چلاؤ والا ہی حساب ہے کہ ساتھ میں لگے ہوئے بھی ہیں، اپنے آپ کو بوسٹ بھی کیا ہوا ہے، اور ذمہ داریاں جو ہے نا یہ سستی کو بھگانے کا سب سے جو ہے نا ایک امپورٹنٹ سورس ہے۔ اچھا، یہ میری بیٹی کا ڈریس ہے، جیسے میرے لیے ٹینشن ہوتی ہے نا کہ میں آج کیا پہن کر جاؤں، اسی طرح جو بچے پلے گروپ میں پڑھتے ہیں نا ان مدرس کے لیے بھی یقیناً یہ ایک ٹینشن ہی ہوتی ہوگی، کیونکہ بچوں کے بھی اتنے نخرے ہیں نا، بچے جو ڈریس اپنے کسی کلاس فیلو کو پہنا ہوا دیکھ لیتے ہیں نا، اگلے دن ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہم نے ویسا ہی پہن کے جانا ہے۔ تو میں نے اپنے ساتھ ہی، جیسے میرا وائٹ ڈریس تھا تو اس کا بھی میں نے یہ وائٹ نیٹ کی فراک ہی نکال لی ہے، اور تھوڑا سا اس کو آمادہ بھی کیا ہے کہ بیٹا آپ نے صبح یہ پہن کے جانا ہے۔ تو میری بڑی دو بیٹیاں بھی جب پلے گروپ میں تھیں تو ان کا کلرڈ ہی ہوتا تھا پورے سال پلے گروپ کا ڈریس، تو وہ نا پورا سال ہی ایک نا ٹینشن ہی بنی رہتی ہے، کیونکہ بچے بھی پھر بار بار وہ ڈریس نہیں پہننا چاہتے، وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو ڈریس ہم نے ایک یا دو بار پہنا ہے اب نیکسٹ ہم اس کو نہ پہنیں۔ تو
اس کے علاوہ میں نے نا مجھے پتہ تھا کہ اب بچوں نے بہت زیادہ تنگ کرنا ہے، کوئی کام نہیں کرنے دینا، تو میں نے ایک چھوٹا-سا ان کے لیے نا یہ انٹرٹینمنٹ سوچ لی کہ چلیں وہ موبائل سے بھی دور رہیں گے نا، میں نے ان کو نا گھر کے اندر ہی نا ایک سلائڈ بنا کے دے دیا ہے۔ اچھا وہ سلائڈ کس طرح سے ہے کہ نا ہمارے گھر میں کچھ دن پہلے کبرڈ بنانے کا کام ہو رہا تھا، تو ایک نا کافی ایسے بڑا-سا پیس نا ووڈ کا وہ بچ گیا، فارمیکا ٹائپ نا، تو میں نے کیا کیا کہ میں نے اس کو نا بچوں کے بیڈ کے ساتھ ہی نا تھوڑا-سا اس طرح سلائڈ کی فارم میں جوڑ دیا، تاکہ بچے جو ہے نا اس کے اوپر کچھ دیر کے لیے ایٹ لیسٹ بزی رہیں اور میں اپنا کام کر سکوں، یہ دیکھیں۔ اور اب تھوڑی دیر کے بعد جب یہ کھیل لیں گے تو میں اس کو نا بیڈ کے نیچے ہی کر دوں گی، تاکہ جو ہے نا یہ جان چھوٹے اس سے۔